الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم صدق الله العظيم قابل قدر احترام بزرگو اور عزیز سامعین الحمدللہ آج تراویح میں سورہ بقرہ مکمل کیا گیا سورہ بقرہ مدنی سورتوں میں سے ہے 286 آیات اس سورت میں ہیں بہت سارے احکام اللہ رب العزت نے امت مسلمہ کو اہل ایمان کو عطا فرمائے ہیں جن میں خصوصیت کے ساتھ حج کے مسائل ہیں تجارت کے مسائل ہیں نکاح کے مسائل ہیں طلاق کے مسائل ہیں کچھ وراثت کے مسائل ہیں اور آخر میں دو رکوع میں اللہ رب العزت نے تفصیل کے ساتھ سخاوت کے مسائل کو ارشاد فرمایا ہے۔ سخاوت یعنی اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، یہ بہت اہم چیز ہے اور اللہ رب العزت اسے پسند کرتے ہیں۔ بے شمار فوائد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اور حضرات صحابہ کرام نے ارشاد فرمائے ہیں۔ پہلے تو ہم دیکھیں کہ اللہ رب العزت سخاوت کے سلسلے میں ہمیں کیا تعلیم دیتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، مثال ان لوگوں کی جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، اس دانے کی سی ہے جس کو زمین میں ڈالنے کے بعد سات بالیاں نکل آئے، سات ٹہنیاں نکل آئے، اور ان بالیوں میں سے ہر بالی میں 100 دانے لگ جائیں، یعنی ایک دانے سے 700 دانے 700 پھل وجود میں آئیں۔ ایسی اللہ کی راہ میں ایک روپیہ خرچ کرنے پر 700 نیکیاں جو ہے وہ اس کے نام اعمال بھی ملتی ہیں۔ پھر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ دیکھیں، جب تم خرچ کرو تو دل کی وسعت کے ساتھ میں، دل کی سخاوت کے ساتھ میں، دل کی اصلاح کے ساتھ، دل کو بہتر طریقے سے جو ہے خرچ کرنے کی کوشش کرے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، مثل الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیۃ فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون۔ جو لوگ خرچ کر رہے ہیں اللہ کے راستے میں دن و رات، چھپا کر بھی اور لوگوں کے سامنے دکھا کر کے بھی، ان کو تین فائدے حاصل ہوں گے۔ دن و رات میں خرچ کرو، چھپا کے خرچ کرو، یا لوگوں کے بیچ میں علانیہ طور پہ خرچ کرو، اس کے بارے میں اللہ نے فرمایا، فلا خوف علیہم فلہم اجرہم عند ربہم۔ پہلا فائدہ تو یہ ہے کہ رب کریم کے یہاں ان کے لیے بہترین اجر ہے، بہترین ثواب ہے۔ دوسرا، ایسے انسان کو ڈر نہیں ہوگا، خوف لاحق نہیں ہوگا۔ تیسرا، وہ کبھی غمگین نہیں ہوگا۔ یہ خرچ کرنے کے فوائد اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں۔ پہلے تو یہ ہے کہ ایک خرچ کرو، اس کا بدل 700 تک مل جائے گا۔ دوسرا، خرچ کرنے کا وقت بتا دیا کہ دن میں بھی خرچ کرو، رات میں بھی خرچ کرو۔ بہت سا ہم نے تو دیکھا ہے کہ ہم تو اکثر دن میں خرچ کرتے ہیں، رات میں بہت کم خرچ کرتے ہیں، مگر حضرات صحابہ کرام کی زندگی کو اگر ہم دیکھیں، اکثر رات میں بھی جو ہے وہ خرچ کیا کرتے تھے۔ صحیحین کی روایت ہے کہ ایک صاحب نے ارادہ کیا کہ میں اللہ کے راستے میں چھپا کر کے کچھ مال صدقہ کر دوں، وہ رات میں لے کر کے چلے کچھ مال اور چھپا کر کے کسی کے ہاتھ میں مال دے کر کے واپس آئے۔ صبح میں یہ بات سننے میں ملی کہ کسی انسان نے زانیہ عورت کو پیسہ دے دیا ہے، یعنی کہ ایک بدکار عورت کو کسی نے رات میں پیسہ دے دیا۔ دوسرے دن انہوں نے پھر نیت کی اور نکلے، جا کر کے چھپا کر کے رات میں کسی کو صدقہ کر دیا۔ وہ ایک بہت بڑا، دوسرے دن پتہ چلا کہ ایک بڑے مالدار انسان کے ہاتھ میں کسی نے پیسہ تھما کے چلا گیا۔
پھر یہ انہوں نے کہا کہ الحمدللہ. تیسرے روز پھر مال لے کر کے چلے اور جا کر کے کسی چور کے ہاتھ میں مال دے کر کے آ گئے. صبح ہوتے ہی پتہ چلا کہ کسی نے چور کو پیسہ دیا ہے. اس پر بھی انہوں نے الحمدللہ کہا, مگر سوچنے لگے کہ میرا تینوں دن کا جو صدقہ ہے جو میں نے چھپا کے کیا ہے, رات میں کیا ہے, مگر الگ الگ لوگوں کے, کبھی کسی زانیہ عورت کے ہاتھ میں لگ رہا ہے, کبھی کسی مالدار کو مل رہا ہے, کبھی کسی چور کو مل رہا ہے, اس غیب سے آواز آئی کہ ہم نے تیرے تینوں دن کے صدقے کو قبول کیا ہے. اور پھر یہ کہا گیا اس کو اس خواب اس کے اس آواز میں یہ بتا دیا گیا کہ تیرے اس صدقے کی وجہ سے وہ بدکار عورت بدکاری کا راستہ چھوڑ کر سیدھے راستے پہ نکل گئی. جو مالدار شخص تھا وہ کسی کو کچھ دیتا نہیں تھا, جب چھپ چھپا کر رات میں تم نے اس کے ہاتھ میں مال دیا, اس کی نیت بدل گئی, وہ خود سخی بننا شروع ہوا اور تم چور کے ہاتھ میں مال دے کر کے آ گئے. اس سے اس نے توبہ کی. جب اس نے کہا کہ جب بیٹھے بٹھائے اللہ رات میں ہاتھوں میں مال دیتا ہے تو پھر چوری کرنے کی کیا ضرورت ہے. جب انسان اپنے طیب نفس سے دل کی بہتری کے ساتھ جب دیتا ہے تو اس کے اثرات پڑتے ہیں. کس کو دیا گیا ہے, کہاں پہنچا ہے, وہ اہم چیز نہیں ہے. جو نکلا ہے دل سے وہ بہتر طریقے سے ہو. دن میں بھی خرچ کریں, رات میں بھی خرچ کریں, اسی طریقے پر دکھا کے بھی خرچ کرنا یہ بھی بسا اوقات بہتر ہوتا ہے. جیسے کسی مجمع میں کسی مسجد کے متعلق, کسی مدرسے کے متعلق تشکیل ہو رہی ہو مال کے بارے میں, انفاق کے بارے میں, وہاں یہ بتا کر کے دینا کہ میری طرف سے اتنا ہے. ہو سکتا ہے الحث علی العبادہ, عبادتوں پہ ابھارنے کی نیت سے ایک تو لگانے کا بھی اجر ملے گا, اس کو دیکھ کے جتنے لوگ لگا رہے ہیں ان کا بھی اجر ملے گا, تو یہ ریا میں داخل نہیں ہے. تو تین انعام یہ ملتے ہیں کہ اللہ کے پاس سے اجر بھی ملے گا, وہ انسان خوف نہیں محسوس کرے گا. جب انسان کو عادت ہوگی اللہ کی راہ میں دینے کی, جو بھی مال آتا ہے وہ اللہ کی راہ میں دیتا ہے, جب اس سے کبھی چھن جاتا ہے تو اس پر وہ خوف نہیں کرتا, وہ ڈرتا نہیں. اور جو کنجوس ہوتا ہے وہ ہمیشہ اپنے مال کے متعلق فکر مند ہوتا ہے اور ڈرتا رہتا ہے. وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, اللہ کہتے ہیں ان میں کوئی غم بھی نہیں ہوگا. پھر اللہ رب العزت نے ایک اور مقام پر بھی اسی سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا کہ جو لوگ اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں, احسان نہیں جتاتے, مَنَّهُمْ وَلَا أَذَلَّهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, مال تو دیا, صدقہ تو دیا کسی نے کسی کو, مگر احسان نہیں جتایا, دل میں نہیں رکھا, اور کسی قسم سے جو ہے سامنے والے کو تکلیف بھی نہیں دی, اذیت بھی نہیں پہنچائی. ان کو بھی یہ تین انعام ملے گے. ایک تو ان کو رب کریم کے یہاں اجر ملے گا, وہ کبھی خوف نہیں کریں گے, ڈر نہیں ہوگا, اور ان کو کبھی غم لاحق نہیں ہوگا. یہ تین قسم کا اجر, تین قسم کا نفع ان لوگوں کو ملے گا. اکثر ہمارے یہاں جو دیکھا جاتا ہے کہ ہم پیسہ کسی کو دیتے ہیں, کبھی بہن کو, کبھی بھائی وغیرہ کو, اس کے بعد احسان جتاتے ہیں. جب دشمنی ہوتی ہے, جھگڑے کی نوبت آتی ہے, ہم بتاتے ہیں. جب ہم کسی احسان کو جب ہم بتاتے ہیں اس کا اجر ختم ہو جاتا ہے. انہی آیات میں اللہ رب العزت نے دو مثالیں ارشاد فرمائی ہیں. جو لوگ دکھاتے ہیں, جتلاتے ہیں, تکلیف دیتے ہیں, ان کی دو قسم کی مثالیں ہیں. پہلی مثال تو اللہ تعالیٰ نے یوں بتائی کہ وہ ایسا ہے کہ کسی سخت پتھر پر پانی نازل ہو, بارش کا پانی کسی سخت پتھر پر نازل ہو, اسے کچھ بھی فائدہ نہیں ہوتا, کوئی چیز کاشتکاری اس پہ نہیں ہوتی ہے, وہ بیکار ہے. ایسی ہی نیکی کر اور دریا میں ڈال, پیسہ دو, صدقہ دو اور احسان جتا کے پوری کی پوری نیکی کو برباد کرو. ایک مثال اللہ تعالیٰ نے یہ بتائی. دوسری مثال بڑی پیاری اللہ تعالیٰ نے یہ سمجھنے کے لیے بتائی, اَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ, کیا آپ میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے, اَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَخِيلٍ وَعَنَابٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ, آپ کے لیے کھجور کا باغ ہو, انگور کا باغ ہو اور فل پانی بھی ہو اس کے لیے, یعنی پانی والا باغ ہو, بھرا ہرا بھرا ہو, اچانک کیا ہو, وَلَهُ الْكِبَرُ, جس انسان نے اس کاشتکاری کی اس باغ کو جو ہے وہ بڑھایا پھلایا, جب وہ بڑھاپے کی عمر کو پہنچے, وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءُ, اس کے بچے بالکل کمزور ہو, اپاہج ہو, معذور ہو, اتنی طاقت نہیں رکھتے کہ اس باغ کو واپس سے کھڑا کر دے, وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءُ فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ فِيهِ نَارٌ فَاحْتَرَقَتْ, اچانک آنن فانن پکے پکائے باغ میں
ایک آگ کا انگارہ اتر جائے اور ساری کی ساری کھیتی کو برباد کر کے رکھ دے، کیا ہوگا صبح میں جب اس بندے کو جو بوڑھا ہو چکا ہے، بچے ویسے ہی معذور ہو چکے ہیں، پورا جتنا کیا کرایا جو محنت ہے وہ سب کے سب برباد. ایک انسان محنت کر کے پیسہ کماتا ہے اور اس پیسے کو صدقہ کرتا ہے، پھر بعد میں لوگوں کو جو احسان جتلاتا ہے، ریاکاری کرتا ہے، تکلیف دیتا ہے، اس کی مثال ویسی ہے کہ جب میدان محشر میں اس کے لیے نیکیوں کی ضرورت ہوگی، اس کی ساری کی ساری نیکیاں جل کے خاکستر ہو چکی ہوگی. اس کے لیے احسان نہ جتائے. اللہ تعالیٰ نے طریقہ بتایا ہمیں خرچ کرنے کا. پھر اللہ رب العزت نے آگے کی آیت میں بتایا کہ ہمیں خرچ کہاں کرنا چاہیے. ایک تو خرچ کرنے کے فائدے بتائے، کون سا مال خرچ کریں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ من طیبات و مما کسبتم، ایک وہ جو پاکیزہ ہو، جس کو تمہارا دل چاہتا ہے، جو تم چاہتے ہو وہ سامنے والے کو دو. ایسا نہیں کہ ولا تیمموا الخبیث، کہ تم برا مال اٹھا کر کے جو آپ پسند نہیں کرتے وہ صدقہ کرتے ہو. بہت سارے لوگ جب کھانا سڑ جاتا ہے، بدبودار ہو جاتا ہے، اس وقت میں جو ہے غریب کو اور فقیر کو اور فلاں فلاں کو سمجھتے ہیں کہ صدقہ کیا. نہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع فرمایا ہے. کہاں جو آپ پسند نہیں کرتے وہ سامنے والے کو مت دو. اصحاب صفہ جو غریب صحابہ کرام تھے، کچھ لوگ ایسی جو بیکار قسم کی کھجوریں ہوتی تھیں ان کے وہاں ایک تھیلی لٹکی ہوئی رہتی، اس میں لا کے ڈال کے نکلتے، جب ان کو ضرورت ہوتی اس تھیلی سے وہ نکال کے کھایا کرتے تھے. کچھ لوگوں نے گندی کھجوریں، سڑی بھی کھجوریں لا کے ڈالنا شروع کیا صدقے کے طور پہ. اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ تم برا مال، ولا تیمموا الخبیث، برا مال مت ڈالیے، جو آپ پسند نہیں کر سکتے ایسا مت، بلکہ طیب مال دیجئے، پاکیزہ مال دیجئے، جو آپ پسند کرتے ہو وہی مال صدقے میں دیجئے. مال کا طریقہ بھی بتایا کہ حلال ہو، پاکیزہ ہو، بہتر ہو، اچھا مال ہو، اس کو آپ صدقہ کریں. دینا کس کو ہے اس کی ترتیب پھر بتا دی. یسألونک ماذا ينفقون، اے نبی لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ ہم مال کہاں کہاں خرچ کریں. اللہ تعالیٰ نے جواب دیا قل ما انفقتم من خیر فللوالدین. نمبر ایک، جو کچھ تم بہتر مال صدقہ کرتے ہو پہلے آپ وہ صدقے کے حقدار ماں باپ ہیں. ایک بات کی وضاحت یہ بھی کرتا چلوں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ دو چار روپیے جیب سے نکال کے غریب فقیر کو دیتے ہیں وہ صدقہ ہے. صدقہ اس کو نہیں کہتے، صدقے کی بے شمار قسمیں ہیں. والدین پہ بھی جو انسان خرچ کر رہا ہے وہ بھی صدقہ ہے، اپنی بیوی بچوں پہ جو خرچ کر رہا ہے وہ بھی صدقہ ہے. ہر ایک کی تعریف الگ الگ ہے، اس کو لفظ کہاں گیا ہے صدقہ. تو پہلے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ماں باپ پہلے نمبر پر ہیں، کہ جو کچھ بھی اچھی چیز ہم لائیں اس کے حقدار ماں باپ ہیں، ماں باپ کو پیش کریں. بلکہ اولاد کے مال میں ماں باپ کا مکمل طور سے حق بنتا ہے، اتنی بھی انہیں زحمت نہ دیں کہ انہیں مانگنے تک جو ہے وہ نوبت آ جائے، اس سے قبل یہ کہ اولاد اپنے والدین کے سامنے اپنے مال کو پیش کرے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں من خیر، جو بھی تمہارے پاس بہتر مال ہے، فللوالدین، اپنے پیرنٹس کے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے. والاقربین، ماں باپ کو دے کے ہو گیا، اپنے عزیز و اقارب کو دیجیے. وہ کون ہیں؟ سگے بھائی ہیں، سگے بہن ہیں، چچا ہیں، پھوپا ہیں، ماموں ہیں، نانا نانی ہیں، دادا دادی ہیں، جو اقارب ہیں، رشتے دار، ان میں مال دیتے رہیں. جب ان میں دیں تو پھر اس کے بعد والاقربین والیتاما، یتیموں کو تلاش کر کے یتیموں کو مال دیں. والمساکین، اس کے بعد مسکین کو مال دیں. وابن السبیل، پانچویں نمبر پر مسافر کو مال دیں. والدین کو دیں، قریب رشتے داروں کو دیں، یتیم کو دیں، مسکین کو دیں، اور پھر ابن السبیل مسافر کو دیں. اللہ تعالیٰ نے بتایا دوسری اسی آیت کے آگے بتایا کہ کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں مسکین و غریب، جو دکھنے میں آپ کو بہت اغنیاء من التعفف، دکھنے میں بڑے مالدار دکھ رہے ہیں، ان کے کپڑے اچھے ہیں، ان کا رہنے سہنے کا ڈھنگ بڑا اچھا ہے، تو لوگ سمجھ رہے ہیں پیسے والے. تعرفہم بسیماہم لا یسألون الناس إلحافا، وہ کبھی دست دراز لمبا نہیں کرتے، مانگتے نہیں ہیں. آپ ایسے لوگوں کو پہچانو معاشرے کے اندر جو کبھی مانگتے نہیں ہیں، ایسے لوگوں کو پہچان کر کے آپ صدقے کی رقم وہاں پہنچائیے. علماء نے لکھا ہے اس سے مراد علماء ہیں، اس سے مراد طالبہ ہیں، اس سے مراد دین کے کام کرنے والے وہ افراد ہیں
جو بظاہر آپ کو بڑے اچھے نظر آ رہے ہیں، کپڑے اچھے، ان کا رہنا سہنا اچھا، مگر چند وقت کی روزی روٹی کے علاوہ ان کے پاس کچھ ہوتا نہیں ہے، ایسے لوگوں کو تلاش کر کے تعریفہم بسیماہم، انہیں دیکھ کے پہچاننا چاہیے اور جا کر کے ان تک مال پہنچانا چاہیے۔ یہ چھٹا مصرف ہے۔ ایک تو وہ پانچ جو اللہ تعالیٰ نے بتا دیے، چھٹا ہی اللہ نے بتا دیا کہ کچھ لوگ وہ ہوں گے جو آپ کو نظر نہیں آئیں گے قریب، مگر آپ ایسے لوگوں کو تلاش کر کے ان تک مال پہنچائیں۔ تو یہ مصارف اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا، مال پاکیدہ ہو، طیب نفس سے دیا جائے، کنجوسی نہ کی جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الشحیح لا يدخل الجنہ، جو کنجوس ہے، جو بخیل ہے، وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ جتنا اللہ تعالیٰ نے ہمیں مال دیا ہے، اس کی ترتیب ہے کہ اس کے کچھ حصے بنائیں، ایک حصہ اس کا والدین کے لیے، ان کی خدمت کے لیے، ان کے دوا کے لیے، ان کے علاج و معالجے کے لیے ہو، ایک حصہ اپنے اہل و عیال پر، بیوی بچوں پر خرچ کرنے کے لیے ہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیر الصدقتی طعام لأہلہ، سب سے بہتر صدقہ، سب سے اچھا صدقہ وہ ہے جو انسان اپنے بیوی بچوں پہ خرچ کرتا ہے۔ روایت میں یہاں تک بھی لکھا ہے کہ ایک مسجد کو بسا اوقات پیسے دینے سے اپنے بیوی بچوں کو خرچ کرنا زیادہ ثواب ہوتا ہے۔ بعض لوگ وہ ہوتے ہیں، بڑے کنجوس ہوتے ہیں، بیوی بچوں پہ خرچ نہیں کرتے ہیں، بینک بیلنس کر رہے ہیں، مگر ان کو ترسا رہے ہیں کھانے کے لیے، کپڑوں کے لیے، ان کی ضروریات زندگی کے لیے نہیں۔ جتنا انسان اپنے بیوی بچوں پہ خرچ کرے گا، حضور علیہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ بہترین صدقہ ہے۔ ایک آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جب تم خرچ کرتے ہو، سورہ بقرہ میں، کیا ہوگا پہلا فائدہ؟ یُعَفَّ إِلَيْكُمْ، جو تم نے خرچ کیا ہے وہ آپ کو واپس لوٹا دیا جائے گا۔ وَلَا تُظْلَمُونَ شَيْئًا، رتی برابر بھی آپ پر ظلم یعنی کم کر کے نہیں دیا جائے گا۔ آپ نے 10 روپیہ خرچ کیا ہے، اللہ کہہ رہے ہیں ہم اس کو لوٹائیں گے، دنیا ہی میں اللہ تعالیٰ لوٹائیں گے۔ تیسری جگہ پر اللہ نے فرمایا، جو تم خرچ کرتے ہو فَلِأَنفُسِكُمْ، سب سے پہلے وہ تمہاری ذات کے لیے فائدہ پہنچتا ہے، دنیا میں بھی، آخرت میں بھی۔ دوسرا، وہ پیسہ یُعَفَّ إِلَيْكُمْ، تمہارے طرف لوٹا دیا جائے گا۔ بلکہ جتنا 10 روپیہ خرچ کیا ہے تو 10 نہیں بلکہ 700 گنا تک اللہ رب العزت اس کو بڑھا کے واپس کریں گے۔ تیسرا، لا تُظْلَمُونَ شَيْئًا، کچھ بھی اس میں سے اللہ تعالیٰ کم نہیں کریں گے۔ جب اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ ہم کم نہیں کریں گے اور اس کو ریٹرن کر دیں گے، تو انسان کو چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اللہ کی راہ میں خرچ کرے۔ اب خرچ کیا صرف پیسے سے ہوتا ہے؟ تینوں چیزیں ہیں، علم میں بھی سخاوت ہونی چاہیے، مال میں بھی سخاوت ہونی چاہیے، زبان کے بول میں بھی سخاوت ہونی چاہیے۔ تین قسم سے سخاوت کی جاتی ہے، جس کو قرآن کہہ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کسی کے پاس مال دیا ہے، اس مال کو لوگوں پر خرچ کرے۔ دوسرا، کسی کو اللہ تعالیٰ نے علم دیا ہے، وہ علم کو خرچ کرے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا حسد الا فی اثنتین، پورے دنیا میں لوگ دو لوگوں سے حسد کرتے ہیں۔ کتنے لوگوں سے حسد کرتے ہیں؟ دو لوگوں سے، رجل آتاہ اللہ علما فہو ینفق آناء اللیل وآناء النہار، ایک ایسا عالم جو صبح سے شام تک اپنے علم کو بانٹ رہا ہے، لوگوں میں بیان کر رہا ہے، تفسیر پڑھا رہا ہے، حدیث کا علم دے رہا ہے، ایسے عالم سے لوگ حسد کرتے ہیں۔ ایک عالم ہے، علم حاصل کر کے گھر پہ بیٹھا ہوا، کوئی حسد نہیں کرے گا، خرچ کرنا ضروری ہے علم کا۔ دوسرے، ورجل آتاہ اللہ مالا، ایک ایسا انسان جس کو اللہ نے مال عطا کیا ہو، فہو ینفق فیہ آناء اللیل وآناء النہار، صبح و شام اس میں سے وہ خرچ کرتا رہتا ہو۔ بہت سارے پیسے والے ہیں، گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں چھپا کر کے، کون حسد کرتا ہے؟ نہیں، جب وہ خرچ کرے گا، لوگوں کو پتا چلے گا یہ سخی ہے، تو لوگ اس سے حسد کریں گے۔ تو یہ دو لوگوں کے پاس جو اللہ تعالیٰ کی جو نعمت ہے، علم کی اور مال کی، وہ خوب سخاوت کرنی چاہیے۔ تیسرے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ بقرہ میں، قول معروف و مغفرۃ خیر من صدقۃ، بہتر بات، ایک اچھی بات لوگوں کو بتانا، یہ بھی ایک صدقہ ہے بہتر طریقے سے۔ کسی مریض کے پاس میں جا کر کے آپ اس کو پیسے سے کچھ خوش نہیں کر سکتے، آپ علم سے اس کو خوش نہیں کر سکتے، زبان کی چند بول آپ اس کو بولیں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں صحت دے گا، آپ اچھے تندرست بنو گے، ان چند جملے انسان کے اس کی بیماری کو دفع کرنے کا سبب بنتے ہیں۔ کسی غمگین انسان کے لیے دو چار جملے اس کے غم کو دور کرنے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ ان تین چیزوں سے سخاوت کرنی چاہیے۔ اب دیکھیں کہ حضرت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے جو سخاوت کی ہے، حدیث کی کتابیں بھری پڑی ہیں،
ایک دو مختصر واقعات ہم دیکھیں. سب سے پہلے نام آتا ہے ہمارے حدیث کی کتاب میں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. آپ سب جانتے ہیں کتنا خرچ کیا ہے انہوں نے، حتیٰ کہ گھر میں جھاڑو لگوا کر کے بھی لا کے اللہ کے نبی کی خدمت میں پیش کیا. سب کام گھر کے لیے کیا چھوڑا، کہاں اللہ اور اس کے رسول کا نام چھوڑا، کچھ بھی نہیں چھوڑا، ایسی سخاوت اللہ کے دین کے لیے. جب امیر بنے، گورنر بنے، کپڑوں کی تجارت کیا کرتے تھے، وہ کپڑوں کا گٹا لے کر کے نکلنے لگے. حضرت عمر سامنے سے آئے، کہاں کہ امیر المومنین کہاں جا رہا ہو؟ کہاں تجارت کے لیے نکل رہا ہوں. کہاں اتنی بڑی ذمہ داری مسلمانوں کی آپ پر ہے اور آپ تجارت کریں گے؟ کہنے لگے پھر میری بیوی بچوں کا کیا ہوگا. حضرت عمر نے فرمایا کہ آپ بیت المال سے جو ہے اپنا وظیفہ جاری کروا لیں. تیار ہوئے اس بات پر، بیت المال سے جو ہے لیتے رہے لیتے رہے. ان کی بیوی اس میں سے تھوڑا تھوڑا بچا بچا کے آٹا رکھ کر کے، تھوڑا آٹا جب جمع ہوا انہوں نے کہا کہ اس آٹے کو مارکیٹ میں بیچ دے، اس سے میں کچھ سامان خریدنا چاہتی ہوں. حضرت ابوبکر غصہ ہوئے کہ آپ نے اتنا جمع کیا ہے. وہ لے جا کر کے بیت المال میں کہا کہ اتنا آٹا ہر دن کا ہمیں کم دیا کریں، اس لیے کہ اتنا آٹا ہمارے گھر میں بچ رہا ہے، اس کو کم کروائے. سخاوت دیکھیں، کہاں کہ کسی مسلمان کے حق میں کمی نہ ہو. پھر جب انتقال کا وقت قریب آیا، دو چیزوں کی وصیت فرمائی. ہم سب کے لیے گائیڈ کی حیثیت رکھتے ہیں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ، ان سے خوب محبت ہونی چاہیے. دو وصیتیں فرمائیں. پہلی وصیت یہ کی کہ جو مکان ہے میرا، جو میں نے میری تجارت کے وقت میں خریدا ہے، میرے مرنے کے بعد اس مکان کو بیچ کر کے اس کی رقم بیت المال میں جمع کر دی جائے. جو میں نے بیت المال سے وظیفہ کھایا ہے وہ میں مسلمانوں کو واپس کر دینا چاہتا ہوں انتقال سے پہلے. دوسری وصیت یہ کی کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو میرے پھٹے پرانے کپڑوں میں مجھے دفن دے دینا، کفن دے دینا، کیونکہ نیا کپڑا لے کے میری قبر میں کیا کام آئے گا. یہ نیا کپڑا کسی زندے کو مل جائے گا تو وہ کپڑا پہن لے گا، مجھے میرے پھٹے پرانے کپڑوں میں ہی کفن اور دفن دے دینا. یہ دو وصیتیں سیدنا صدیق اکبر نے فرمائی. یہ ہے سخاوت کا جذبہ. ایک صحابی ہے قیس بن سعد رضی اللہ عنہ، سارے نبی وقاص کے بیٹے ہیں، بہت بڑے مالدار تھے اور اتنی سخاوت کرتے، جو بھی آتا قرض مانگنے کے لیے اس کو دیتے. ایسا ہوا کہ ایک زمانے میں بڑے سخت بیمار ہوئے، کوئی صاحب ان کی تیمیداری کے لیے آنے کے لیے تیار نہیں، کوئی پرسان حال بن کے آنے کے لیے تیار نہیں تھا. اپنی بیگم سے پوچھا کہ کوئی بھی مجھے پوچھنے کے لیے نہیں آ رہا ہے. بیگم نے کہا کہ جتنے لوگوں نے آپ سے قرضہ لے رکھا ہے وہ شرم کی وجہ سے نہیں آ رہے کہ کہیں آپ وصیت کر دیں، بیماری میں کہیں وصیت کر دیں گے ان کے پاس میرا پیسہ ہے، وہ ڈر کی وجہ سے نہیں آ رہے. کہاں کہ ایسے مال کو آگ لگا دی جائے جو رشتہ داری اور محبت کو توڑ دے. اپنے نوکر کو، خادم کو بلا کے کہا کہ جاؤ سب کو اعلان کر دو جتنا میں نے قرضہ لیا ہے سب کا سب معاف ہے. جیسے اعلان ہوا اتنے لوگ گھروں میں گھسنا شروع ہوئے کہ آپ کے گھر کی چوکھٹ ٹوٹ کے گر گئی. اتنا لوگوں کو دیتے تھے صحابہ کرام. حضرت ابو الدحدہ رضی اللہ عنہ، جب یہ آیت نازل ہوئی جس کی بھی تلاوت کی گئی، اس آیت کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم، من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، اللہ فرماتے ہیں آپ اللہ کو قرض دے دو. اللہ کو انسان کیسے قرض دے گا کہ جب انسان کو، انسان جب کچھ صدقات و خیرات دیتا ہے وہ اللہ کے لیے وہ قرض بنتا ہے. اللہ اسے دنیا میں بھی دیتے ہیں اور اس کا بدل آخرت میں بھی دیتے ہیں. اس آیت کی سننے کے بعد دو باغیچے تھے جا کے کہنے لگے اللہ کے نبی آپ اپنا ہاتھ بڑھائیے. اللہ کے نبی نے ہاتھ بڑھائے، ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر کے کہا اللہ کے نبی یہ جو میرے دونوں باغ ہیں وہ اللہ کے راہ میں خرچ ہیں. کہا اس کے علاوہ تمہارے پاس کیا ہے؟ کہا میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، یہ دو باغ ہیں بس، میں اللہ کو قرض دینا چاہتا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک تو آپ اللہ کے راہ میں دے دو، ایک اپنے بچوں کے لیے، گھر والوں کے لیے رکھو. تو صحابہ کرام اس طریقے سے خرچ کیا کرتے تھے، بے دریغ خرچ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں ایک مرتبہ بکری ذبح ہوئی، آپ باہر سے آئے اور سیدنا عائشہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا کیا تقسیم ہوا. کہاں ایک ہاتھ بچا ہے، اس کو شانہ کہتے ہیں، بکری کا ایک ہاتھ بچا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، وہی ایک ہاتھ بچا ہے، باقی سارا کے سارا جو ہے وہ جمع ہو چکا ہے. یعنی جو تقسیم کیا گیا وہ آخرت میں جمع ہوا ہے، وہ بچا نہیں ہے جو سامنے دکھ رہا ہے. جو تقسیم ہوتا ہے لوگوں میں وہ جمع ہوتا ہے. انسان جو کھا لیا وہ اس کا ہے، جو پہن لیا وہ اس کا ہے، اور جو جمع کیا آخرت میں صدقے کے ذریعے سے وہ اس کا ہے. جو دنیا میں بچا کے چھوڑ کے جا رہا ہے وہ اس کا نہیں، اس کے وارث ہو گئے. موت آئے گی سب کے سب یہیں پہ چھوڑ کے جانا پڑے گا. تو اس کے لیے سخاوت بہت اللہ کو پسند ہے. اس کے لیے تین لفظ اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں ارشاد فرمائے. نمبر ایک انفاق، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا. نمبر دو اطعام، لوگوں کو خوب کھانا کھلانا. نمبر تین صدقہ، لوگوں کے اندر جو ہے مال کو جو ہے خرچ کرنا. صبح شام ہر دن اپنے
مزاج میں اس بات کو پیدا کریں کہ صبح و شام بند مٹھی لوگوں کو جو ہے وہ تقسیم کریں. خود انسان کو بھی پتہ نہ ہو کہ میں نے کس انسان کو کتنا دیا ہے. چھپا کے بھی صدقہ دیں, بسا اوقات دکھا کے بھی دیں, مگر احسان نہ جتائیں. ان آیات کو فرض کے درجے میں یہ آیات ہیں, ان کو سمجھ کر کے اس کے مطابق عمل کریں تو انشاءاللہ ایک سخی انسان وہ بہت قریب ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اور اللہ کی جنتوں کا حقدار بنتا ہے. تو کوشش کریں کہ رمضان کا مبارک مہینہ, خصوصاً جب یہ کرونا کے حالات ہیں, لوگوں کے پاس روزیاں نہیں ہیں, ایسے وقت میں ان کے گھروں کے حالات کو معلوم کر کر ان کے دروازوں تک پہنچ کر کے اپنا بہترین صدقہ ان تک پہنچانے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ رب العزت پورے امت مسلمہ کو خوب خرچ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.